बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर टीवी और मैं हूं शाहज़ेब फारूक। सबसे पहले शामिल करते हैं बुलेटिन में हेडलाइंस। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत सैलाब से मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियों का जायजा लेने के लिए इजलास मुनक्किद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सैलाब से मुतासरा इलाकों के अफराद की इमदाद के लिए इमदादी फंड कायम कर दिया। मकबूजा कश्मीर में काबिज भारतीय फौज की जानिब से नहत्ते कश्मीरियों पर जुल्म और सितम का सिलसिला जारी। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फोर्सेस ने रियासती दहशतगर्दी का मुजाहरा करते हुए एक नौजवान को शहीद कर दिया। कॉमनवेल्थ गेम्स के पाकिस्तानी खिलाड़ियों के एजाज में इस्तकबालिया तकरीब का एहतमाम। खिलाड़ियों की हौसला अफजाई के लिए पाकिस्तानी कम्युनिटी की भरपूर शिरकत। कॉमनवेल्थ चैंपियन नूर दस्तगीर भट्ट की आमद पर नारों की गूंज। सिटी सेंटर में योम इस्तिसाल कश्मीर पर तहरीक कश्मीर बरतानिया का एहतजाज। इंसानी हुकूक की तंजीमों और कश्मीरी कम्युनिटी की एहतजाजी रैली में शिरकत। बच्चों और खवातीन की कसीर तादाद शरीक एहतजाजी बैनर्स उठाकर इंसाफ की अपील। कॉमनवेल्थ गेम्स में नूर दस्तगीर भट्ट की शानदार कामयाबी। 24 साला वेटलिफ्टर ने पाकिस्तान के लिए तलाई तमगा हासिल कर लिया। 232 किलोग्राम वजन उठाकर कॉमनवेल्थ गेम्स का नया रिकॉर्ड बना दिया। काबिज भारतीय हुकाम का 8 मुहर्रम के जुलूस पर पाबंदी आयद। 1989 से हुकाम की जानिब से 8 और 10 मुहर्रम के जुलूसों पर पाबंदी आयद है। सफारत खाना पाकिस्तान के ज़ेरे इंतजाम योम इस्तिसाल कश्मीर तकरीब मुनक्किद। तकरीब में सियासी, समाजी और कारोबारी शख्सियात की शिरकत। शुरा की आर्टिकल 370 खत्म करके कश्मीरियों को महसूर करने की मुज़म्मत। यहाँ पर एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। Whether you run a global corporation or a small business, keeping track of your company's finances is equally important. That's why at TAS Accountants, we believe that every business should have a team of accountants, An income tax preparer, a payroll processor. bookkeeper and a business advisor to advise you when you're just not sure what to do. We will even help you set up your new business. When you work with TAS Accountants, your own team of accountants is exactly what you'll get, no matter how large or small your business is. Give TAS Accountants a call on 0121 565 1885 Or on 0789 0669 148. हेडलाइंस आपने जानी, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले शामिल करें, आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सैलाब से मुतासरा इलाकों के अफराद की इमदाद के लिए अमदादी फंड कायम कर दिया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत सैलाब से मुतासरा इलाकों में अमदादी सरगर्मियों का जायजा लेने के लिए इजलास हुआ। इस मौका पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि अवाम बिलखुसूस मुखय्यर हज़रात से दर्दमंदाना अपील करता हूँ कि सैलाब की तबाही का शिकार अहले वतन की दिल खोल कर मदद करें। तारीखी बारिशों ने सैलाब की सूरत क़यामत सुगरा बर्पा किया है। मज़ीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सैलाब से मुतासरा इलाकों के अफराद की इमदाद के लिए इमदादी फंड कायम कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत सैलाब से मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियों का जायजा लेने के लिए इजलास हुआ। इस मौका पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि अवाम बिलखुसूस मुखय्यर हज़रात से दर्दमंदाना अपील करता हूँ कि सैलाब की तबाही का शिकार अहले वतन की दिल खोल कर मदद करें। तारीखी बारिशों ने सैलाब की सूरत क़यामत सुगरा बर्पा की है। सैलाब मुतासरा भाइयों, बहनों और बच्चों की मदद अंसार मदीना वाले जज्बे से करने की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म ने कहा कि बलूचिस्तान में गैर मामूली बारिशों के बायस तबाही हुई, जबकि सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में बेतहाशा नुकसानात हुए। मुल्क के गैर मुस्तहकम माशी हालात के बावजूद हुकूमत ने 5 अरब रुपए सैलाब मुतासरीन के लिए फौरी जारी कर दिए हैं। वज़ीर आज़म का कहना था कि पाकिस्तान ने 2005 के ज़लज़ले और 2010 के मुल्क के सबसे बड़े सैलाब के वक्त मुतासरीन की दिल खोल कर मदद करके पूरी दुनिया में एक मिसाल कायम की थी। आज भी अहले वतन को यही जज्बा दरकार है। दूसरी जानिब सैलाब ज़दगान के लिए रकूम प्राइम मिनिस्ट्री रिलीफ फंड 2022 के अकाउंट नंबर G12164 में जमा कराई जा सकती है, जबकि सैलाब से मुतासरा इलाकों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। सूबाई हुकूमतों से भी गुजारिश है कि मुतासरा इलाकों को आफतज़दा करार दे ताकि अमदादी कामों को मज़ीद तेज़ किया जा सके।
ایک اور خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فورسز نے ریاستی دہشت گردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے نوجوان کو شہید کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروسز کے مطابق مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی فوج کی جانب سے نہتے کشمیریوں پر ظلم و ستم کا سلسلہ جاری ہے۔ بھارتی فورسز کی ریاستی دہشت گردی نے ایک اور کشمیری نوجوان کی جان لے لی۔ مزید احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فورسز نے ریاستی دہشت گردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے نوجوان کو شہید کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروسز کے مطابق مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی فوج کی جانب سے نہتے کشمیریوں پر ظلم و ستم کا سلسلہ جاری ہے۔ بھارتی فورسز کی ریاستی دہشت گردی نے ایک اور کشمیری نوجوان کی جان لے لی۔ رپورٹ کے مطابق بھارتی فورسز نے بارامولہ کے علاقے میں نام نہاد سیکورٹی آپریشن کے دوران فائرنگ کر کے کشمیری نوجوان کو شہید کیا۔ بارامولہ اور قریبی علاقوں میں موبائل اور انٹرنیٹ سروسز بھی بند کر دی گئیں۔ قابض بھارتی فوجیوں نے بارامولہ کا محاصرہ کر رکھا ہے۔ گھر گھر تلاشی کے دوران خواتین سے بدتمیزی کی گئی اور ہراساں بھی کیا گیا۔ لوگوں کو گھروں سے باہر نہ نکلنے کا حکم بھی دیا گیا ہے۔ ایک اور خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ پاکستان کونسلیٹ برمنگھم میں کامن ویلتھ گیمز میں مختلف کھیلوں میں حصہ لینے والے پاکستانی اسکواڈز کے اعزاز میں استقبالیہ تقریب منعقد کی گئی، جس میں پاکستانی کمیونٹی نے بھرپور شرکت کر کے کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کی، جبکہ ویٹ لفٹر کامن ویلتھ چیمپئن محمد نور دستگیر کے کونسلیٹ پہنچنے پر نعروں کی گونج میں پرتپاک استقبال بھی کیا گیا۔ جبکہ تقریب کے دوران پی او اے کے صدر عارف حسن نے کونسلر جنرل سردار عدنان رشید کو سوینئر بھی دیا۔ مزید احوال برمنگھم سے شکیل جاوید کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان کونسلیٹ کی جانب سے منعقدہ استقبالیہ تقریب میں مختلف کھیلوں میں حصہ لینے والے کھلاڑیوں اور مینجمنٹ نے بڑی تعداد میں شرکت کی، جبکہ تمام کھلاڑیوں کا کونسلیٹ پہنچنے پر کونسلر جنرل آف پاکستان سردار عدنان رشید، کونسلر سعدیہ ملک، وائس کونسلر بختاور میر سمیت پاکستانی کمیونٹی کی بڑی تعداد نے اپنے ہیروز کا پرتپاک والہانہ انداز میں استقبال کیا۔ اس موقع پر کامن ویلتھ گیمز میں ورلڈ ریکارڈ بنانے والے ویٹ لفٹر محمد نور دستگیر جب کونسلیٹ میں داخل ہوئے تو پاکستان زندہ باد کے نعروں کی گونج میں ان کو خوش آمدید کہا گیا، جبکہ کمیونٹی کی بڑی تعداد کونسلیٹ ہال میں موجود تھی اور اپنے قومی ہیروز کے ساتھ تصاویر بنانے اور خوش گپیوں میں دکھائی دیے، جبکہ پاکستان کی مزید جیت کے لیے کھلاڑیوں کو حوصلہ افزائی بھی کرتے رہے۔ اس موقع پر گولڈ میڈلسٹ محمد نور دستگیر بھٹ کا کہنا ہے کہ پوری پاکستانی قوم کا شکریہ، جن کی دعاؤں سے اللہ تعالیٰ نے کامیابی سے نوازا اور آئندہ پیرس میں ہونے والی گیمز میں جیت کر پاکستان کا نام روشن کروں گا۔ بہت فخر کی بات ہے ہمارے لیے، میرے لیے بھی، کہ میں نے پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا اعزاز حاصل کیا، اور یہ 14-15 سال کے بعد ہماری ویٹ لفٹنگ نے شجاع الدین ملک کے بعد ہم نے آئی تھنک میڈل لیا گولڈ، اور وہ بھی 3 ریکارڈ کے ساتھ۔ یہ بہت بڑی بات ہے ہمارے لیے کہ ہم نے کامن ویلتھ گیمز کے 3 ریکارڈ بھی کیے ہیں، اور شکر الحمدللہ۔ اور آگے انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ اگر اسی طرح ہم تیاری کرتے رہے مزید تو انشاءاللہ تعالیٰ پیرس جو اولمپکس آ رہی ہے وہاں پہ بھی پاکستان کے لیے میڈل لیں گے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پی او کے صدر لیفٹیننٹ جنرل آر سید عارف الحسن، کونسلر جنرل آف پاکستان سردار عدنان رشید، سابق کپتان ہاکی سمیع اللہ، شاہ حسین شاہ، پاکستان ریسلنگ کے وائس پریزیڈنٹ محمد ارشد ستار، وائس پریزیڈنٹ نیشنل کوچ ٹیبل ٹینس عرفان اللہ سمیت دیگر کھلاڑیوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا، پاکستان کونسلیٹ کی طرف سے تقریب منعقد کرنے پر ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اوورسیز پاکستانیوں کی طرف سے جو پیار اور حوصلہ ملا ہے، اس سے مزید بہتر کارکردگی دکھا کر پاکستانی قوم کے چہروں پر خوشیاں بکھیریں گے۔ آئی تھنک میری طرف سے تو پرفارمنس ہیز بین ویری گڈ، اور اگر تھوڑی سی اور سپورٹ ملتی ہے ہمارے ایتھلیٹس کو تو انشاءاللہ یہ اور بہتر کرتے، بٹ اب کیونکہ ان نے اتنا اچھا کیا ہے، اب لوگوں کو پتہ ہے کہ کیا ہے، تو آئی تھنک یہ سپورٹ آ رہی ہے۔ آپ دیکھیں نو کا تو پرفارمنس آپ کے سامنے ہے، اس نے کتنا اچھا کیا ہے، آپ کے باکسرز نے کتنی اچھی پرفارمنس دی ہے، آپ کی ایتھلیٹس وغیرہ وغیرہ سب، ایوری ون ہیز ڈن دیئر بیسٹ، اینڈ آئی تھنک ثابت یہ کرتا ہے اس چیز کو کہ پوٹینشیل ہے، سپورٹ تھوڑی سی ملے، تھوڑی سی وہ ملے تو یہ کہاں سے کہاں پہنچ سکتے ہیں۔ کونسلیٹ میں ایک تقریب کا اہتمام کیا ہے جس کا مقصد یہ ہے کہ جو برمنگھم کامن ویلتھ گیمز ہیں اس میں پاکستان کا جو دستہ شریک ہوا ہے اسے ویلکم کرنا اور اس کو اپنی کمیونٹی سے ملوانا۔ خوشی ہے کہ ہماری کمیونٹی کے ممبران نے بڑی تعداد میں یہاں شرکت کی ہے، وہ اپنے ایتھلیٹ سے مل رہے ہیں اور ان کا ویلکم کر رہے ہیں، اور بالخصوص وہ ایتھلیٹس جنہوں نے حال ہی میں میڈلز جیتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے کانٹینجنٹ کے لیے بڑی عزت کی بات ہے کہ آج یہاں پہ کونسلیٹ میں ہمیں بلایا گیا ہے، دعوت دی گئی ہے، اور ہمیں خوشی ہوئی ہے کہ ہمارے پاکستانیوں نے ہمیں یہاں پہ دعوت دے کے، تو ہمارا جو ہم کمپٹیشن کے لیے آئے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا حوصلہ اور بلند ہوا ہے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جو ہمارے کمپٹیشن رہتے ہیں تو اس میں ہمارے زیادہ سے زیادہ میڈل ہوں گے۔ اس میں بہت اچھی پرفارمنس رہی ہماری، ابھی تک ہمارے لڑکے نے، فواد خواجہ نے 3 میچ جیتے ہیں اپنے پول کے،
اور بڑا اچھا چل رہا ہے پاکستان کا کانٹینجنٹ سارا، بڑی اچھی پرفارمنسز چل رہی ہیں، اور بہت بہت شکریہ خاص طور پہ پاکستان کونسلیٹ کا اور میڈیا کا جنہوں نے خاصی ہماری بوسٹنگ کی ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہوپ فار دا بیسٹ، آگے بھی ہم آگے چلیں گے. میرا نام شجر عباس ہے، میں پاکستان کا فاسٹسٹ مین ہوں 100-200 میٹر میں، اور الحمدللہ میں نے پاکستان کے لیے ادھر 200 میٹر میں سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کیا ہے. جی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اتنے بڑے کمپٹیشن میں پاکستان کو ریپرزینٹ کیا. میں بہت اچھا فیل کر رہا ہوں، بہت ایکسپیرینس لے لیا کامن ویلتھ گیم سے. میرا پہلا انٹرنیشنل ٹور ہے. میں نے اپنا 2 فائٹ جیتا اور تیسرا ہارا. میں انشاءاللہ اس بار جا کے اس سے زیادہ محنت کروں گا، اس سے زیادہ زور لگاؤں گا. نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ پاکستان کو میڈل دوں گا. جو محبت ہمیں یہاں کے لوگوں سے ملی ہے وہ بالکل بیان نہیں کی جا سکتی، وہ بہت زیادہ ہے. سب سے پہلے تو میں ان کو شکر گزار ہوں، یہاں پر پاکستانیوں سے اتنی محبت انہوں نے ہمیں دی ہے، یہ سب سے پہلے ہے ہمیں. دوسری چیز الحمدللہ اس پہ یہ پوری ایفرٹ ہے، ایک بندہ اکیلا نہیں ہوتا. اس کی فیملی تھی، فیڈریشن تھی، اور اس کے ساتھ بتھیرے ان کے ٹورز لگے ہیں، ٹرپس ہوئے ہیں، انہیں سے گروم کیا ہے. تو الحمدللہ ہماری خواہش یہ ہے کہ ہم ایک ایسا اسٹرکچر ڈیولپ کریں جس میں ایسے بہت سے لوگ ڈیولپ ہوں. ویری ہیپی، بہت خوشی ملی ان سب کو مل کے. آئی ایم سو ہیپی دیٹ پاکستان came in the Commonwealth Games and ماشاءاللہ بہت میڈل بھی جیتے. سو الحمدللہ میں پاکستان keep doing more and more and more انشاءاللہ. بہت اچھا لگ رہا ہے کہ ہمارا پاکستان الحمدللہ کچھ مطلب سب کہتے ہیں کیا لیا الحمدللہ ابھی تو گولڈ آ گیا ہمارے پاس. امید ہے کہ اچھے اور ایونٹس میں بھی پارٹیسپیٹ کریں گے. میڈلز چل رہے ہیں ماشاءاللہ. انہوں نے تو سب کو پاکستانیوں کو مطلب اسپورٹس کا بتا دیا ہے، اور ہمارا ارشد ندیم کا بھی ایونٹ باقی ہے انشاءاللہ، وہ بھی بہت اچھا پرفارم کرے گا. اور شجر عباس آپ نے دیکھا ہے کہ بہت اچھا اس نے ماشاءاللہ پرفارم کیا ہے. پہلے تو یہ میرا فرسٹ ایونٹ تھا جو -90 کیٹیگری میں نے فائٹ کی ہیں، اور میرا امید تھا کہ گولڈ میڈل میں لے آؤں. تو میں نے وعدہ بھی کیا تھا اپنے فادر سے اور اپنے ملک سے، لیکن انفارچونیٹلی میں نے برونز میڈل لے لیا نا. میں میرین بلوچ، میرا تعلق لہری کراچی سے ہے اور میں باکسنگ کر رہی ہوں. اور ہمارا کامن ویلتھ میں میرا آنا، میں پاکستان کی پہلی واحد خواتین ہوں جو میں نے کامن ویلتھ میں پارٹیسپینٹ کیا. یہ میرا فرسٹ ایکسپیرینس ہے باکسنگ کے حوالے سے کہ گرلز نے پارٹیسپینٹ کیا ہے. سو میں نے اپنی پوری کوشش کی لیکن وہ میں نہیں کر سکتی، میں میڈل تک نہیں پہنچ سکی. لیکن ایکسپیرینس بہت اچھا رہا کہ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم کے لیے فل تیاری کے ساتھ آؤں گی. میرا نام بسما خان ہے اور میں پاکستان سوئمنگ کو ریپرزینٹ کرتی ہوں. This is my 3rd Commonwealth Games and I'm very happy to be here and represent my country. It's not easy to be in a national team and represent your country. I think it's a very proud moment for everyone and every Pakistani all around the world. And I'm very happy that I competed against the best Commonwealth countries in the world. POA کے صدر لیفٹیننٹ جنرل RC عارف حسن نے پاکستان کونسلر جنرل برمنگھم سردار عدنان رشید، وائس کونسلر بختاور میر اور کونسلیٹ سعدیہ ملک کو POA کی جانب سے سوینئر اور سپورٹ پر لکھی ہوئی کتاب بھی گفٹ کی ہے. بیرون ملک جب بھی کوئی کھلاڑی شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتا ہے تو اوورسیز پاکستانی خوب خوشیاں مناتے ہیں، جس کا عملی مظاہرہ آج کونسلیٹ میں اپنی قومی ہیرو سے مل کر کیا گیا. یہاں پر ایک چھوٹا سا کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا. Fido Nido, an Arabica cafe, provides vital, nutritious food to vulnerable and homeless communities. To support our cause, visit fidonido.org.uk. آپ کو مزید بتائیں کہ برمنگھم سٹی سینٹر میں یوم استحصال کشمیر کے موقع پر تحریک کشمیر برطانیہ کے زیر اہتمام ایک احتجاجی ریلی نکالی گئی، جس میں برمنگھم بھر سے ہیومن رائٹس سے تعلق رکھنے والی دیگر تنظیموں کے نمائندگان، خواتین و حضرات اور بچوں نے بھرپور شرکت کر کے بھارت کی طرف سے 5 اگست کو غیر قانونی اقدامات اور کشمیریوں کو طویل لاک ڈاؤن میں رکھنے کی پرزور مذمت کی. مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز بھی اٹھا رکھے تھے. مزید احوال جانتے ہیں برمنگھم سے حدیقہ شاہین کی اس رپورٹ میں.
یوم استحصال کشمیر کے موقع پر برمنگھم تحریک کشمیر برطانیہ کے زیر اہتمام ایک احتجاجی ریلی منعقد کی گئی۔ یہ ریلی اس وقت نکالی گئی جب کامن ویلتھ گیمز کے دوران برمنگھم سٹی سینٹر میں دنیا بھر سے ہزاروں لوگ موجود تھے۔ مظاہرین نے کشمیر کی آزادی اور بھارت کے مظالم کے خلاف نعرے لگائے۔ بچوں اور خواتین کی بڑی تعداد شریک تھی۔ کشمیر کے جھنڈے، پلے کارڈز اور بینرز پر لکھے سلوگنز لوگوں کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ مظاہرین نے برمنگھم سٹی سینٹر میں مارچ کیا۔ اس ریلی کی قیادت راجہ فہیم چانی، صدر تحریک کشمیر برطانیہ، مفتی فضل احمد قادری، محمد غالب اور چودھری اکرام الحق نے کی۔ اس کے علاوہ سٹاپ دا وار کولیشن کے سٹیورٹ رچرڈسن، ٹریڈ یونین کے آئن اسکاٹ، فلسطین کے کمال خواوش، سابق اوورسیز منسٹر راجہ جاوید، خواجہ سلیمان اور دیگر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پوری دنیا مودی کے 5 اگست کے اقدامات کی بھرپور مذمت کرتی ہے۔ مودی کی پہچان دنیا بھر میں ہٹلر ثانی کے طور پر ہے۔ عالمی دنیا مودی کے ظالمانہ اقدامات کا نوٹس لے۔ مودی کشمیر میں آبادی کے تناسب کو تبدیل کرنے کی کوشش کر رہا ہے جو 4 جنیوا کنونشن کی خلاف ورزی ہے۔ اس موقع پر شرکا نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آج یوم استحصال پر احتجاج کر کے ہم دنیا کو بھارت کے غیر قانونی اقدامات کے بارے میں یاد دہانی کروانا چاہتے ہیں کیونکہ برمنگھم میں کامن ویلتھ 72 ممالک کے لوگ گیمز کی وجہ سے موجود ہیں۔ اس موقع پر بھارت کے مظالم کو بے نقاب کرنا اور کشمیریوں کی آواز بننا ضروری تھا۔ پاکستانی، کشمیری اور انسانیت سے محبت رکھنے والے لوگ برمنگھم سٹی سینٹر کے اندر کامن ویلتھ گیمز کے دوران صدائے احتجاج بلند کر رہے ہیں اور یہ پیغام پہنچا رہے ہیں دنیا کو کہ نریندر مودی کے 5 اگست 2019 کے اقدامات کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ 5 اگست 2019 کو نریندر مودی نے کشمیر کا اسپیشل سٹیٹس تبدیل کیا، نریندر مودی نے ڈومیسائل لاء کو تبدیل کیا اور وہاں کی آبادی کے تناسب کو تبدیل کرنے کے لیے جو جدوجہد کر رہا ہے اس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ نریندر مودی یہ چاہتا ہے کہ مسلم میجارٹی اسٹیٹ کو مسلم مائنارٹی اسٹیٹ انڈین آکوپائڈ جموں کشمیر میں تبدیل کیا جائے۔ We are here to support the event with our placards and flags and stall. One of the great crimes of history is taking place in Kashmir. The repression of millions of people's desire for independence and self-determination, and brutal repression is being meted out. The most scandalous thing is the complete silence of the establishment media who publicize repression in certain parts of the world, like in Ukraine, but not in Kashmir and not in Yemen. کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں۔ کشمیری سال سال سے اپنی بیسک ہیومن رائٹس کی جنگ لڑ رہے ہیں اور جب تک وہ لوگ یہ جنگ جیت نہیں جاتے ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور ان کے ساتھ لڑتے رہیں گے۔ Hi, I'm Megan here. I'm here at the protest today. We're just protesting for the oppressed people of Kashmir, oppressed people of Palestine. We're all human beings. We're all here for justice and peace. بحیثیت کشمیری میں اس کو اپنا اولین فرض سمجھتا ہوں کہ تحریک آزادی کشمیر کے حوالے سے جہاں جہاں پہ بھی کوئی پروگرام آرگنائز کیے جاتے ہیں وہاں پہ ہماری شرکت بے انتہا ضروری ہے تاکہ ہم اقوام عالم کو یہ باور کروا سکیں کہ یہ ہمارا ایک جینوئن مسئلہ ہے اور اس مسئلے کے حل کے لیے جتنی بھی قراردادیں پیش ہوئی ہیں ان کا خیال رکھتے ہوئے کم از کم اس تحریک آزادی کو ہم دوام بخشنا چاہیے۔ کشمیر جیسے کہ قائد اعظم نے کہا تھا پاکستان کی شعار آ گیا، تو جس مسلمان کے جب ایک حصے میں تکلیف ہوتی ہے جسم کے تو اس کو سارے جسم میں تکلیف ہوتی ہے، تو کشمیر ہمارے جسم کا ایک حصہ ہے، ہمیں اسی طرح تکلیف ہے جس طرح ہمارے کشمیر بہن بھائی تکلیف سے گزر رہے ہیں۔ اگست 2019 میں گورنمنٹ آف انڈیا نے بہت ظلم کیا تھا جب انہوں نے سائمٹی آرٹیکل کو جو ہے چینج کیا اور ہمارے غریب بہن بھائیوں جو کہ مقبوضہ کشمیر میں ان کے لیے یہ بہت بڑا ظلم تھا۔ آج کا جو پروٹیسٹ ہے اس بات کو ظاہر کرنے کے لیے کہ کشمیر کی جو خصوصی حیثیت انڈیا نے ختم کی ہے یقیناً وہ قابل مذمت ہے اور کشمیری اس وقت تک اپنی جدوجہد جاری و ساری رکھیں گے جب تک کہ وہ آزادی کو حاصل نہیں کر سکتے۔ جہاں دنیا کے اکثر ممالک جو ہے کامن ویلتھ گیم کے حوالے سے جمع ہیں اور ایک بہت بڑی تعداد جو ہے عوام کی یہاں پر ہے، ہم کشمیری پرامن جو ہے وہ مظاہرہ کر رہے ہیں اور یہ آواز بلند کر رہے ہیں کہ کشمیر میں ہونے والے ظلم کو فی الفور بند کیا جائے اور کشمیر کی جو پوری جو تقسیم ہے اس کو ختم کیا جائے اور جو کشمیر کو ایک جو ہے ریاست کے طور پر تسلیم کیا جائے۔ مودی کا مسلم اکثریتی ریاست کو مسلم اقلیتی ریاست میں تبدیل کا ہدف کسی صورت کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ کشمیری مودی کی ڈیموگرافک دہشت گردی کے خلاف تمام عالمی فورمز پر آواز اٹھائیں گے۔ کشمیری اپنے پیدائشی اور جائز مطالبہ حق خود ارادیت سے کبھی دستبردار نہیں ہوں گے۔ ایک اہم خبر شامل کرتے چلیں، آپ کو بتائیں کہ برمنگھم NEC میں کامن ویلتھ گیمز 2022 کے چھٹے روز ویٹ لفٹنگ کے مقابلے میں پاکستان کے 24 سالہ ویٹ لفٹر محمد نور دستگیر بٹ اپنے ملک کے لیے پہلا طلائی تمغہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔
109 किलोग्राम से ज्यादा वजन के वेटलिफ्टर्स के मुकाबले में मजमूई तौर पर 405 किलोग्राम वजन उठाकर न सिर्फ गोल्ड मेडल हासिल किया बल्कि कॉमनवेल्थ गेम्स का नया रिकॉर्ड भी कायम किया। जबकि इस मुकाबले में न्यूजीलैंड के वेटलिफ्टर डेविड लेटी ने दूसरी जबकि इंडिया के गुरदीप सिंह ने तीसरी पोजीशन हासिल की। ओवरसीज पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद ने नूर दस्तगीर भट्ट की खूब सपोर्ट भी की। मजीद अहवाल जानते हैं बर्मिंघम से आबिद काज़मी की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान के मारूफ वेटलिफ्टर नूर दस्तगीर भट्ट का ताल्लुक पहलवानी, कबड्डी और वेटलिफ्टिंग के लिए मशहूर शहर गुजरावाला से है और इन्हें वेटलिफ्टिंग का शौक विरसे में मिला है। 24 साल नूर दस्तगीर के वालिद गुलाम दस्तगीर भट्ट 5 मरतबा के साउथ एशियन गेम्स गोल्ड मेडलिस्ट और रिकॉर्ड होल्डर्स हैं, जिन्होंने 18 मरतबा कौमी चैंपियन बनने का एजाज भी हासिल किया है। तफसीलात के मुताबिक मैच का आगाज होने से कबल शायकीन की एक बड़ी तादाद हाल में मौजूद थी, जिसने अपने अपने मुल्क के खिलाड़ी की खूब सपोर्ट की। ओवरसीज पाकिस्तानियों की एक बड़ी तादाद इंग्लैंड और पाकिस्तान को सपोर्ट कर रही थी। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से हाल गूंजता रहा। 24 साल वेटलिफ्टर नूर दस्तगीर भट्ट ने बर्मिंघम में जारी कॉमनवेल्थ गेम्स में नया बाब रकम किया है। उन्होंने 109 वेट कैटेगरी में मजमूई तौर पर 405 किलोग्राम वजन उठाया। उन्होंने स्नैच में 173 जबकि क्लीन एंड जर्क में 232 किलोग्राम वजन उठाया, जो 109 वेट कैटेगरी में कॉमनवेल्थ गेम्स का नया रिकॉर्ड है। नूर दस्तगीर भट्ट ने अपनी कामयाबी के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मैं 4 साल कबल भी गोल्ड मेडल के करीब आ चुका था, लेकिन बदकिस्मती से मैं आखिरी ट्राई में कामयाब ना हो सका था, जिसका मुझे बहुत दुख था और मैं इस बार इसकी तलाफी करना चाहता था। मुझे मालूम है कि सबसे ज्यादा खुशी मेरे वालिद को हुई है, क्योंकि मेरे करियर में मेरे वालिद का गहरा असर रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं सबसे पहले तो अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह ताला ने इतनी इज्जत से नवाजा, और मैं पूरी कौम का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मेरे लिए इतनी सारी दुआएं की। मेरी फैमिली, मेरे फ्रेंड्स जितने भी हैं, मैं उन सबका शुक्रगुजार हूँ। सबसे पहले तो मैं अपने फादर को डेडिकेट करूँगा। ये उनकी 12 साल की मेहनत है जिसकी वजह से मैं आज ये मेडल ले सका। आइंदा से पहले इस तरह नहीं हुआ कि यहाँ पे स्टेडियम में पाकिस्तानी इतने ज़्यादा इकट्ठे हों और वो इतना सपोर्ट कर रहे थे। मैं उनका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि वो इधर आए, उन्होंने कॉम्पिटिशन देखा और ये उन्हीं की सपोर्ट के साथ मैंने आज जो कॉम्पिटिशन है वो बड़े अच्छे तरीके से लड़ा। शुरा का कहना है कि कॉमनवेल्थ गेम्स में पाकिस्तान का पहला गोल्ड मेडल अल्लाह ताला की तरफ से हम पर खास करम है, जिस पर हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। नूर दस्तगीर भट्ट की सेहत और सलामती की दुआ भी करते हैं। एक और खबर शामिल करें, आपको बताएं कि बर्मिंघम में तलाई तमगे के लिए खेले गए 74 किलोग्राम कैटेगरी के रेसलिंग के फाइनल मुकाबले में पाकिस्तानी रेसलर शरीफ ताहर भारतीय रेसलर के खिलाफ मुजामत ना दिखा सके और मुकाबला 9-0 से हार गए। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। बर्मिंघम में तलाई तमगे के लिए खेले गए 74 किलोग्राम कैटेगरी के रेसलिंग के फाइनल मुकाबले में पाकिस्तानी रेसलर शरीफ ताहिर भारतीय रेसलर के खिलाफ मुजाहमत न दिखा सके और मुकाबला 9-0 से हार गए। शिकस्त के बाद शरीफ ताहिर के हिस्से में चांदी का मेडल आया। इसके साथ कॉमनवेल्थ गेम्स में पाकिस्तान की जानिब से जीते गए मेडल्स की मजमूई तादाद अब तक 7 हो गई है। दूसरी जानिब 57 किलोग्राम कैटेगरी में अली असद ने कांसी का तमगा अपने नाम किया। पहले रोज पाकिस्तान रेसलिंग में 3 मेडल्स जीते थे। इनाम बट और जमान अनवर ने सिल्वर और इनायतुल्लाह ने ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया था। पाकिस्तान अब तक 1 गोल्ड, 3 सिल्वर और 3 ब्रॉन्ज मेडल हासिल कर चुका है। आगे बढ़ते हैं। मजीद आपको बताएं कि गैर कानूनी तौर पर भारत के जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में काबिज हुकाम ने कल श्रीनगर शहर में जुलूस निकालने पर पाबंदी आयद कर दी है। पुलिस ने एक बयान में कहा कि हुकाम ने श्रीनगर के इलाके गरो बाजार से दिलगेट तक मुहर्रम का जुलूस निकालने की इजाजत नहीं दी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक पुलिस ने एक बयान में कहा कि हुकाम ने श्रीनगर के इलाके गुरु बाजार से डेलगेट तक मुहर्रम का जुलूस निकालने की इजाजत नहीं दी। जिला मजिस्ट्रेट श्रीनगर ने कहा कि मौजूदा सूरत हाल में सिक्योरिटी खदशात के पेश नजर गुरु बाजार से बिछवाड़ा और आबी गुजर से जड्डी बदल के रास्तों पर मुहर्रम के जुलूस की इजाजत नहीं दी जा सकती। मकबूजा जम्मू कश्मीर में 1989 से 8 और 10 मुहर्रम के 2 बड़े जुलूसों पर पाबंदी आयद है और आज की पाबंदी भी उसी का तसलसल है। एक आम खबर से आपको आगाह करते चलें कि सफारत खाना पाकिस्तान रियाद के ज़ेर एहतमाम योम इस्तिसाल कश्मीर के हवाले से तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब में सियासी, समाजी, मजहबी तंजीमों के नुमाइंदगान ने शिरकत की। 5 अगस्त 2019 को भारतीय सरकार की जानब से मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म करने और आर्टिकल 370 को ख़त्म करके कश्मीरी अवाम को घरों तक महसूर करने की मजम्मत की। सफारत खाना पाकिस्तान के अफसरान ने तकरीब में सदर पाकिस्तान, वज़ीर आज़म पाकिस्तान और वज़ीर ख़ारजा के पैगामात पढ़कर भी सुनाए। मजीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में।
तकरीब में सियासी, समाजी, मजहबी तंजीमों के नुमाइंदगान ने शिरकत की। 5 अगस्त 2019 को भारतीय सरकार की जानिब से मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म करने और आर्टिकल 370 को खत्म करके कश्मीरी आवाम को घरों तक महसूर करने की मजम्मत की। सिफारत खाना पाकिस्तान के अफसरान तकरीब में सदर पाकिस्तान, वजीर आजम पाकिस्तान और वजीर खारजा के पैगामात पढ़कर सुनाए। तकरीब से सफीर पाकिस्तान ने खिताब करते हुए कहा कि भारतीय हुकूमत की एकतरफा इक़दामात से न तो इलाके की मुतनाज़ा हैसियत तब्दील हो सकती है और न ही कश्मीरियों के हक के खुद इरादियत को दबाया जा सकता है। हम आलमी बिरादरी और बैन अल-अक़वामी इदारों से जम्मू और कश्मीर में भारतीय मज़ालिम पर तवज्जो देने की अपील करते हैं। भारतीय इक़दामात बैन अल-अक़वामी कानून UNSC की करारदादों और चौथे जिनीवा कन्वेंशन की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी है। पाकिस्तान के अवाम और हुकूमत कश्मीरियों के हक के खुद इरादियत के हुसूल के लिए उनकी भरपूर इखलाकी, सियासी और सिफारती हिमायत जारी रखेंगे। पाकिस्तान के अवाम और हुकूमत अपने कश्मीरी भाइयों और बहनों के साथ मिलकर इस तारीख को यौम इस्तेहसाल कश्मीर के तौर पर मनाएंगे ताकि भारत की तरफ से कश्मीर के गैर कानूनी इलाहाक की मजम्मत की जा सके। तकरीब में मिशाल मलिक ने स्काइप के जरिए खिताब किया और कश्मीर की सूरत हाल से शुरका को आगाह किया। मुकर्रिरीन ने खिताब करते हुए कहा कि हम जम्मू कश्मीर के तनाज़ा के मुनसिफाना हल तक अपनी हर मुमकिना मुआवनत जारी रखेंगे। मज़ीद शामिल करें, आपको बताएं कि आलमी बैंक की जानिब से जारी करदा वर्ल्ड फूड सिक्योरिटी अपडेट रिपोर्ट के मुताबिक रूस और यूक्रेन जंग ने गरीब ममालिक को खुराक कर्जों के बहरान में मुब्तला कर दिया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। आलमी बैंक की जानिब से जारी करता वर्ल्ड फूड सिक्योरिटी अपडेट रिपोर्ट के मुताबिक रूस और यूक्रेन जंग ने गरीब ममालिक को खुराक कर्जों के बहरान में मुब्तला कर दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक अफ्रीकी ममालिक को 40 साल की बदतरीन ग़िज़ाई किल्लत का सामना है और पाकिस्तान समेत कई कम आमदन वाले ममालिक में महंगाई डबल डिजिट में है। पाकिस्तान दुनिया के उन ममालिक में शामिल है जहाँ ग़िज़ाई कीमतों में ज्यादा इजाफा हुआ है और मुख्तलिफ ग़िज़ाई अशिया की कीमतें 5 से 30% तक बढ़ चुकी हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए कश्मीर TV।